الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المحجلين، إمام الأنبياء وسيد المرسلين، ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشأ. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واجعل لي وزيرا من أهلي، رب زدني علما وارزقني فهما. ثم أما بعد، گرامی قدر بھائیو، بہنوں اور پیارے بچوں، یہی انسان جو اشرف المخلوقات ہو کر اللہ کی زمین پر حاکم اور مالک ہے، اللہ رب العزت کی عطا فرمودہ وسائل کو بے دریغ اور بے تحاشا استعمال کرتا ہے، اس کا عجیب و غریب انداز ہے اور اس کے عجیب ترین اور غریب ترین خیالات بھی ہیں. یہی انسان سمجھتا ہے کہ وہ سب کچھ ہے، اور ہے تو از خود، اپنے بل بوتے پر ہے. یہی اس کی سب سے بڑی غلطی اور اندھے پن ہے. یہی انسان اپنے وجود کے اندر بھی اللہ رب العزت کی نعمتوں کا محتاج ہے، اور اپنے وجود سے باہر بھی. دیکھو، من نطفۃ خلقہ، اللہ کا چیلنج ہے. یہ انسان میں نے ایک قطرے پانی سے پیدا فرمایا، اور پیدا بھی عجائبات در عجائبات والے انداز میں. ماں کی وجود میں قرار پانے والا یہ نطفہ خود بخود بغیر کسی خارجی، بظاہر کسی ہاتھ اور تصرف کے، نشو و نما پاتا چلا جاتا ہے. اور ایک انسان کے وجود کے اندر تبدیلیاں بھی محسوس ہوتی ہیں، اور ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ اس وجود کے اندر کے انسان کو باہر آنا پڑتا ہے. اخرجکم من بطون امہاتکم، اللہ کی ذات نے ہی تمہیں تمہارے ماؤں کے وجود سے زمین پر منتقل کیا ہے. من نطفۃ خلق، اور فقدر، ثم السبیل یسر، پھر اللہ نے زمین پر بٹھا کے گنجائش اور استطاعت دے کر خیر اور شر کے تمام رستے اس کے لیے آسان کیے. گناہ بھی آسانی کے ساتھ کرتا ہے، ڈکیتیاں، چوریاں، جھوٹ، غیبت، شرک اور کفر، اور ملاوٹ اور ذخیرہ اندوزی، کیا کیا جرائم ہیں جو نہیں کرتا. کسی کے دل میں یہ بات آ گئی، کسی کے دل میں یہ بات بھی آ گئی کہ ایک صاحب نے اپنے ایک نوکر کو ایک کپڑا دے دی بیچنے کے لیے، کہ جاؤ بازار میں بیچ دو، اور یہ خیال رکھنا کہ اس میں ایک جگہ پٹا ہوا ہے، ایک پٹی ہوئی جگہ ہے، اس کو جو خرید لے اسے یہ دکھا دینا ہے کہ یہ عیب اس میں ہے. تو فروخت کرنے والا اس کا خادم جب جاتا ہے تو فروخت کرتا ہے، اور یہ بات بھول جاتا ہے یا یوں ہی نہیں کہ واپسی پر اسے دوبارہ مجبور کیا جاتا ہے کہ جاؤ اور یہ ڈھونڈو کپڑا جس نے لے لیا ہے، اور اسے جا کر بتا دو کہ اس میں یہ خامی ہے، یہ عیب ہے. اصل میں معاملہ یہاں سے بگڑ جاتے ہیں کہ انسانوں کے عقل و خرد میں یہ بات نہیں آتی کہ کل اللہ رب العزت کی بارگاہ میں مجھے حاضر ہوں،
پیشی ہے، کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہوتی، اور اللہ رب العزت کی گرفت کائنات پر اتنی مضبوط ہے کہ ایک پتا بلکہ ایک چیونٹی اپنے رفتار میں کم بیشی نہیں کر سکتا جب تک اللہ کی مرضی اور اجازت نہ ہو. ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب. اللہ نے انسان کو ایک نطفہ سے پیدا کیا، ثم السبیل یسر. اب یہاں جتنے رستے ہیں اچھائی اور برائی کے وہ اس کے لیے آسان ہے، لیکن یہ زندگی اور یہاں کی لمحات اور یہاں کی شب و روز چاہے جتنی طویل سمجھا جائے پھر بھی وہ متاع قلیل کے بارے میں عرض کر چکا تھا کسی ایک موقع پر. مفسرین کا خیال ہے کہ متاع قلیل پوری ہستی جو اس دنیا میں موجود ہے، اس تمام کائنات کو اکٹھا کر کے کسی ایک آدمی کے ہاتھ میں دے دو پھر بھی متاع قلیل ہے، کم سے مقدار کی چیز ہے. پورے کائنات جمع کر کے ایک انسان کو دے دیں پھر بھی کم ہے، کیونکہ اس کا مقابلہ آخرت کی زندگی کے ساتھ کر لیں، اس کا مقابلہ اور موازنہ کریں جنت کے ساتھ کہ وہاں اگر پھر دیکھیں گے جنت کی یہ حالت ہوگی کہ ارضھا کا ارض السماوات، پھر آپ کے اعمال، آپ کے کردار، آپ کی ایک تسبیح سبحان اللہ کہہ دینا یہ دنیا و ما فیہا سے بہتر ہے، دنیا اور ہر چیز دنیا میں سب سے بہتر ہے. ثم السبیل یسر، پھر اللہ رب العزت نے زندگی کے رستے اس کے لیے آسان کیے. کوئی بہت آسانی کے ساتھ نماز کے لیے جاتا ہے، کسی کو نماز کے لیے جاتے ہوئے دقت محسوس ہوتی ہے، کسی کو سجدے کرتے ہوئے بقول بعض جنون طاری ہوتا ہے. انسان کو احساس ہو جائے، پتہ چلنا چاہیے زندگی اور زندگی کے یہ لمحات آپ کے بہترین نقد چیزیں یہی ہیں، ان کو اللہ رب العزت سے سودا کر کے کھپا دیں اور اللہ رب العزت کی وہ نعمتیں لے لیں کہ جس کے کبھی کوئی انتہا نہیں ہوتا، قائمی اور دائمی نعمتیں. آج کی ہماری نشست ان باتوں پر اختتام پذیر ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلی آیتوں میں مزید عرض کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. اللہ رب العزت ان لمحات کو ہمارے لیے دنیا اور آخرت کی قیمتی سامان بنا دے اور ہم سب کی مغفرت فرما دے. اللہ رب العزت عالم اسلام کو سربلند رکھے، اسلام کا جنڈا ہمیشہ سربلند رہے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.